तेरे सजदे में आका सारे जहां मिला बेनों ने कलमा पढ़ाला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह सिमते नबी बू जहल गया आका से उसने कहा गर हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या सिमते नबी बू जहल गया आका से उसने कहा गर हो नबी बतलाओ फरमान हुआ और फजले रहमान हुआ आका का फरमान हुआ और फजले रहमान हुआ मुट्ठी से पत्थर बोला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله اپنی بہن سے بول عمر اے تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے चुपके पढ़ती थी अपनी बहन से बोले उमर ये तो बता क्या करती थी मेरे आने से पहले क्या चुपके चुपके पढ़ती थी बहन ने जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा बहन ने जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा दिल ये उमर का बोल उठाला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह محمد صلى الله لا إله إلا الله او جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے او جو بلال حبشی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری تھا لا الہ قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله دنيا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے دنیا کے انسان
انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے بت خانے ہے تھرائے میرے نبی ہے جب آئے بت خانے ہے تھرائے میرے نبی ہے جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ گلشن کلمہ پڑھتے ہیں چڑیا کلمہ پڑھتی ہے دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے گلشن کلمہ پڑھتے ہیں چڑیا کلمہ پڑھتی ہے دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے سبھی ہے جن و بشر کہتا شجر ہے کہتا حجر کہتے سبھی ہے جن و بشر کہتا شجر ہے کہتا حجر کہتا ہے پتا پتا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا مسجد کے پاس بہت سارے حضرات کھڑے ہیں ان سے مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ جلد از جلد ہال میں تشریف لائیں حضرت